मौलाना फजल रहमान और इमरान खान साहब की दोस्ती पे सारी दुनिया हैरान है, लेकिन अल्ताफ हुसैन साहब बिल्कुल भी हैरान और परेशान नहीं हैं। लेकिन नवाज शरीफ साहब फिक्रमंद हैं, परेशान हैं, और वो सिर्फ पंजाब में हुकूमत बनाना चाहते हैं और विफाक में नहीं चाहते। लेकिन होगा क्या? इसके अलावा इमरान खान साहब अभी जेल में हैं, लेकिन उन्होंने वजीर आजम बनने के बाद आम माफी का ऐलान कर दिया है, यानी वो सबको माफ कर देंगे। इन पॉइंट्स पे आज के व्लॉग में बात करेंगे। जी अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम खुर्रम फहद है। मौलाना फजल रहमान साहब और इमरान खान साहब एक दूसरे से नफरत करते थे और हैं, और एक दूसरे के सियासी हरीफ हैं। उनको दुश्मन भी कह सकते हैं, लेकिन अगर सियासी हरीफ कहा जाए तो वो ज्यादा बेहतर लफ्ज होगा। लेकिन जब से पीटीआई का वफ्द मौलाना साहब के पास गया है और मौलाना साहब ने बाहें फैला के उनको गले लगाया है और वेलकम किया है, और उसके बाद जब उन्होंने तहरीक दम एतमाद के हवाले से बयान दिया, और बाजवा साहब और फैज साहब को जब उन्होंने इल्ज़ाम लगाया कि ये जिम्मेदार थे और इन्होंने करवाया है खान साहब की हुकूमत तहरीक अदम एतमाद के जरिए ख़त्म, तो मौलाना साहब जो हैं वो पीटीआई वालों के फेवरेट हो गए हैं। पीटीआई के जो लोग हैं, यूथियाज हैं, वो बहुत ही तारीफें कर रहे हैं सोशल मीडिया पे मौलाना साहब की। तो क्या ये दोस्ती और क्या ये इत्तेहाद चल पाएगा, और ऐसा हुआ कैसे है? देखिए, ये जो है इस हवाले से अल्ताफ हुसैन साहब ही कहते हैं कि ये है पाकिस्तानी सियासत। यानी इसका मतलब ये है कि जो पाकिस्तान के सियासतदान हैं, उनके लिए सबसे प्यारी चीज है कुर्सी, वजारत, हुक्मरानी, उनके सियासी मफादात, और उसके लिए वो किसी के साथ भी मिल सकते हैं और किसी के साथ भी वफादारी जो है वो खत्म कर सकते हैं। और ऐसा ही किया इमरान खान साहब ने और मौलाना फजलुर रहमान साहब ने। हालांकि मौलाना साहब इमरान खान साहब को यहूदी एजेंट बोलते थे, और इमरान खान साहब मौलाना साहब को डीजल बोल के उनका मजाक उड़ाते थे और उनको पाकिस्तान का दुश्मन कहते थे। तो अब अगर देखें, अगर कोई शख्स यहूदी एजेंट होता है, तो क्या वतन से वफादार रहने वाला शख्स सियासी मफाद के लिए उससे दोस्ती कर सकता है? बिल्कुल भी नहीं। और जिस तरह इमरान खान साहब मौलाना फजल रहमान साहब को डीजल बोलते थे और मुनाफिक बोलते थे, तो आप मुनाफिक शख्स से अपनी सियासत के लिए और अपनी हुकूमत बनाने के लिए हाथ बढ़ा रहे हैं और दोस्ती कर रहे हैं, तो ये क्या है? तो ये है सियासत। और जो पाकिस्तानी सियासत है वो यहाँ पे होती है डर्टी पॉलिटिक्स। यानी ये लोग जो होते हैं कुर्सी के पुजारी होते हैं, यानी इनको हर हाल में ताकत चाहिए होती है, कुर्सी चाहिए होती है, इक़्तिदार चाहिए होता है। अवाम पे बादशाहों की तरह इनको हुक्मरानी करनी होती है, और यही इनकी जिंदगी का मकसद होता है। जो पाकिस्तानी सियासत है उनके लिए अखलाकियात, उनके लिए जबान, उनके लिए किरदार, उसकी कोई वैल्यू नहीं होती। और जो ताज़ा तरीन मिसाल है इमरान खान साहब की और मौलाना फजल रहमान साहब की, वो हमारे सामने है। खैर, अब मौलाना साहब की तरफ से प्रेशर आया है और उन्होंने अपना बयान बदल दिया है और कहा है कि इसमें फैज साहब शामिल नहीं थे, बल्कि मौजूदा जो चीफ हैं आईएसआई के वो शामिल थे। वैसे जिस वक्त तहरीक दम एतमाद हो रही थी, तो उस वक्त तो जनरल फैज साहब का तबादला हो गया था आईएसआई के चीफ से। वो तबादला होके वो कोर कमांडर पेशावर बन गए थे, चले गए थे। तो मौलाना फजल रहमान इतना शोर मचा रहे हैं, इल्जामात लगा रहे हैं, और उन्होंने नून लीग और पीपल्स पार्टी के साथ जो अपनी दोस्तियां थी वो कम करके पीटीआई के साथ उनके जो हैं वो ताल्लुकात में इजाफा हो रहा है। तो ये क्या है? ये एक तरह से ग्रीन सिग्नल है और रेड सिग्नल है। ग्रीन सिग्नल है पीटीआई वालों के लिए और रेड सिग्नल है एस्टेब्लिशमेंट के लिए कि देख लें मैं आपसे नाराज हो रहा हूं, इसलिए आप अब आएं और मुझे मनाएं। और मौलाना फजल रहमान साहब को मनाना काफी आसान है। वो सदर पाकिस्तान बनना चाहते हैं। अगर उनको सदर पाकिस्तान बना दिया जाए तो मौलाना साहब खुश हो जाएंगे और फिर एक बार फिर जो लफ्जी गोलाबारी शुरू कर देंगे इमरान खान और पीटीआई के खिलाफ। तो देखिए, ये है सियासत। हम सबको ये बात समझनी चाहिए, इस बात का ख्याल होना चाहिए, और हमें सियासत में दिलचस्पी जरूर लेनी चाहिए। और उसका सबसे बेहतरीन इस्तेमाल है कि हम वोट का इस्तेमाल करें और वोट दें। लेकिन हमें कोई भी सियासतदान हो, कोई भी सियासी पार्टी हो, हमें अंधी तकलीद किसी की भी नहीं करनी चाहिए, शख्सियत परस्ती किसी की भी नहीं करनी चाहिए। इस सियासत को नेकी और बदी की जंग नहीं बनानी चाहिए, और सियासतदानों को फरिश्ता और शैतान नहीं समझना चाहिए। जो यहाँ की पाकिस्तान की जो सियासत है वो सिर्फ और सिर्फ
کرسی لالچ اور مفاد کے گرد گھومتی ہے، اور 75 سالوں میں 75,000 مثالیں جو ہیں وہ ہمارے سامنے ہیں۔ اس لیے ہمیں ووٹ کا استعمال ضرور کرنا چاہیے اور کسی بھی سیاستدان کا منشور دیکھنا چاہیے، اور اگر اس سیاستدان کو ایکسپیرینس ہے حکمرانی کا تو اس کے پرانے وعدے دیکھنے چاہیے کہ اس نے کتنے پورے کیے ہیں۔ رنگ، نسل، ذات، برادری، شخصیت پرستی سے ہم سب کو نکلنا چاہیے اور منشور اور کردار دیکھ کے ووٹ دینا چاہیے، جب بھی پاکستان کے حالات اچھے ہوں گے۔ دوسرا جو پوائنٹ ہے، نواز شریف صاحب فکر مند ہیں اور انہوں نے دیکھا کہ جب پی ڈی ایم کی حکومت بنی تو لوگ اتنا ناراض ہوئے کہ جو تحریک انصاف کی جو 3.5 سال کی حکومت تھی اس کا بوجھ پی ڈی ایم کے گلے میں آ گیا، اور ہم نے دیکھ لیا نتیجہ کے الیکشن میں لوگوں نے پی ٹی آئی کو ووٹ دیے، اس میں پی ڈی ایم کی حکومت کی کارستانی بھی شامل ہے اور ہمدردی کا ووٹ بھی شامل ہے خان صاحب کے لیے، کیونکہ ان کو جیل میں بند کر کے سیاسی مقدمات ان پہ چلائے گئے اور جلدی جلدی اس کے ڈیسیشن لیے گئے۔ تو ہم نے دیکھ لیا کہ پی ڈی ایم والوں کا کیا حال ہوا، خاص طور پہ مسلم لیگ نون کو نقصان ہوا ہے، اور یہ دوبارہ پی ڈی ایم 2 بننے جا رہی ہے، اور اس کا نقصان بھی مسلم لیگ نون کو ہی ہوگا، کیونکہ جو بھی حکومت بنائے گا اس کو بہت ہی سخت فیصلے کرنے ہوں گے، اور اگلے جو 2-3 سال ہیں وہ پاکستان میں جو بھی حکومت کرے گا اس کے لیے بہت ٹف ہوں گے، عوام کے لیے سب سے زیادہ ٹف ہوں گے۔ تو نواز شریف صاحب ہی چاہتے ہیں کہ پیپلز پارٹی والوں کی بلیک میلنگ میں نہ آئیں، ان کو جو بھی ایکسٹرا وزارتیں ہیں وہ نہ دیں، اور اگر ایسا ہوتا ہے تو وہ پنجاب تک محدود رہیں، کیونکہ پنجاب میں ان کے پاس اکثریت ہے۔ مسلم لیگ نون پنجاب میں حکومت بنائے، کیونکہ جو پنجاب ہوتا ہے وہ آدھی سے زیادہ پاکستان ہوتا ہے، اور یہاں پہ جو حکومت کرتا ہے تو پھر وہ مزے سے راج کر رہا ہوتا ہے۔ تو نواز شریف صاحب چاہتے ہیں کہ مسلم لیگ نون صرف پنجاب پہ حکمرانی کرے، پنجاب پہ راج کرے، اور عمران خان کو وفاق میں حکومت بنانے دے، کیونکہ اگر وفاق میں عمران خان صاحب حکومت بناتے ہیں تو وہ بہت ہی مشکل میں آ جائیں گے۔ لیکن شہباز شریف صاحب وزیر اعظم بننا چاہتے ہیں، اور اسٹیبلشمنٹ چاہتی ہے کہ شہباز شریف صاحب وزیر اعظم رہیں، کیونکہ وہ وزیر اعظم ممکنہ مستقبل کے جو ہیں ممکنہ وزیر اعظم شہباز شریف وہ ان سے خوش ہے۔ تو لگتا یہی ہے کہ مسلم لیگ نونی حکومت بنائے گی، لیکن نواز شریف صاحب بہت ہی پریشان ہیں اور فکر مند ہیں۔ اس کے علاوہ عمران خان صاحب اڈیالہ جیل میں ہیں، لیکن لگتا ہی نہیں کہ وہ جیل میں ہیں، ماشاءاللہ انتہائی فٹ ہیں، تندرست ہیں، چہرہ ان کا کھلا ہوا ہوتا ہے گلاب کی طرح، اور وہ وہاں سے بیٹھ کے زبردست راجنیتی کر رہے ہوتے ہیں۔ تو انہوں نے کہا ہے کہ پی ٹی آئی دوبارہ اقتدار میں آ کے کسی سے انتقام نہیں لے گی، نفرت ختم کر دے گی، اور سب کے لیے عام معافی کا انہوں نے اعلان کر دیا ہے۔ اور ویسے اب خان صاحب کی مشکلات بھی آسان ہوتی جا رہی ہیں، پہلے جیل میں ان سے ملاقاتیں کرنے سے روکا جاتا تھا ان کے مہمانوں کو، لیکن اب مہمان آتے ہیں اور ان سے ملاقات کرتے ہیں، کیونکہ عمران خان صاحب کو اتنے زیادہ ووٹ ملے ہیں، پاکستانیوں نے اتنا ووٹ دیا ہے دھاندلی کے باوجود۔ تو یہ پریشر ہوتا ہے کہ جب آپ کے ساتھ لوگ ہوتے ہیں تو اس بات کا پریشر ہوتا ہے، اور یہ بات الیکشن میں ثابت ہو گئی ہے۔ تو اب خان صاحب کی جو ملاقاتیں ہیں ان پر سے پابندی ہٹ گئی ہے، اور مختلف سیاستدان ان سے آ کے جیل میں ملاقاتیں کر رہے ہیں۔ اس کے علاوہ ایک انہونی بھی ہوئی ہے، خان صاحب نے جیل سے علی امین گنڈاپور کو کے پی کا وزیر اعلیٰ نامینیٹ کیا، عمر ایوب صاحب کو جو ممکنہ وزیر اعظم نامینیٹ کیا۔ تو جو عمر ایوب صاحب ہیں ان پہ اس وقت 27 مقدمے چل رہے ہیں، لیکن انہوں نے کورٹ سے اس بات کی ضمانت مانگی اور ایک انہونی ہو گئی کہ ان کو سارے مقدمات میں ضمانت مل گئی۔ اور یہ پاکستان کی ہسٹری میں پہلی بار ہوا ہے کہ کوئی جو ہے نامینیشن ہو گئی ہے اس کی وزیر اعظم کے لیے، اس کے اوپر 27 مقدمات ہیں اور اس کو اجازت بھی مل جاتی ہے اور اس کو سارے مقدمات میں ضمانت مل جاتی ہے۔ تو اس کا یہ مطلب ہے کہ عمر ایوب صاحب جو ہیں وہ قابل قبول ہیں، وہ مقبول کے ساتھ قبول بھی ہیں، اور اسٹیبلشمنٹ کو ان پہ کوئی مسئلہ نہیں ہے، کیونکہ ویسے بھی ان کے جو دادا ہیں وہ پاکستان کے صدر رہ چکے ہیں، آرمی چیف رہ چکے ہیں، ایوب خان صاحب۔ تو یہ عمر ایوب صاحب ان کے پوتے ہیں۔ تو پی ٹی آئی کے لیے جو ہیں وہ راستے کھلتے جا رہے ہیں اور منزل جو ہے اب ان کے لیے آسان ہوتی جا رہی ہے۔ اب ایک سوال اور ہے کہ کیا مولانا فضل الرحمان کا اور پی ٹی آئی کا اتحاد چل پائے گا؟ یہ چلنا کافی مشکل لگتا ہے، کیونکہ مولانا فضل الرحمان پریشر ڈال کے صدارت اور بڑے بڑے عہدے لینا چاہتے ہیں، اور جو بھی ان کو دے گا تو پھر وہ اسی کے ساتھ اپنی وفاداری کا یقین دلا دیں گے اور باقی تمام لوگوں سے منہ موڑ لیں گے، کیونکہ مولانا صاحب کی یہی سیاست ہے، اور پی ٹی آئی کی سیاست بھی ہم سب دیکھ چکے ہیں۔ تو ویلاگ کے بارے میں آپ کامنٹس کر سکتے ہیں، جو بھی آپ کہنا چاہتے ہیں۔ اس کے علاوہ آپ ویلاگ کو لائک کرتے ہیں، سبسکرائب کرتے ہیں، شیئر کرتے ہیں۔ شکریہ۔